إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا یہ خطبہ جمعہ مدارس و جامعات کے منتظمین کے نام ہیں، اساتذہ اور معلمات کے نام ہیں، مسلم والدین کے نام ہیں اور امت کے سرپرستوں کے نام ہیں۔ ہم میں کا ہر باشعور طبقہ، ہر باشعور انسان ایک عرصے سے دیکھتے آ رہا ہے اور نوٹس لے رہا ہے کہ امت مسلمہ اپنی نسل نو کی حفاظت کے لیے ایک مضبوط قلعے کی تلاش میں ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ اپنی نسل کو، اپنی اولاد کو، اپنے جگر گوشوں کو ہمارے سپرد کر دیا ہے۔ ایسے میں منتظمین کے لیے، اساتذہ اور معلمات کے لیے، سرپرستوں کے لیے ضروری ہے کہ ان کی حفاظت کریں، ان کے ایمان کو مضبوط کریں، ان کے اخلاق کو درست کریں، ان کو ٹھوس علم دیں اور ان کی معیشت کو استحکام عطا کریں، ہر پہلو سے مضبوطی عطا کرنی چاہیے۔ ہم سب پر یہ واجب ہے کہ نسل نو کی حفاظت کے لیے پہلے دن سے ان کی ذہنی تربیت کرنی چاہیے، انہیں یہ بتانا چاہیے کہ ہر پہلو وہ محنت کریں، محنت سے جینا چھڑائیں، خوب محنت کریں۔ آج ہم دیکھتے ہیں انسانوں کے مزاج میں علاقائی عصبیت ہوتی ہے، لسانی عصبیت ہوتی ہے، خاندانی تعصب ہوتا ہے، لیکن ان سب پر علم بھاری پڑ جاتا ہے، ان سب پر اخلاق کا وزن دکھائی دیتا ہے۔ ایسے میں محنت کرنا چاہیے، ہم کس گھرانے سے ہیں، ہمارے جیب میں کتنے پیسے ہیں، ہمارا بچپنا کیسے گزرا ہے، سب کو بھول جانا چاہیے، مستقبل پر ہماری نظر ہو اور بس محنت کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہی بات پسند ہے۔ ہم بحیثیت مسلمان ذہنی اعتبار سے مضبوط رہتے ہیں، اخلاق میں مضبوط ہیں، ایمان میں مضبوط ہیں، بدنی اعتبار سے مضبوط ہیں۔ اللہ رب العالمین کو ایسا بندہ پسند ہے۔ پہلے دن ہی سے آپ کے دل و دماغ میں یہ بات آ جانی چاہیے۔ ایک حدیث ہے جسے امام مسلم بن الحجاج القشیری رحمہ اللہ اپنی الصحیح کی کتاب القدر میں لائے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف وفی کل خیر۔ اللہ رب العالمین کو ایسا بندہ مومن پسند ہے جس کا ایمان مضبوط ہو، جو اخلاق میں اعلیٰ معیار پر ہو، بدنی اعتبار سے بھی مضبوط ہو، معاشرے میں بھی اس کا وزن ہو، اس کا اثر و رسوخ بھی ہو، تاکہ وہ اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، امت مسلمہ کے لیے، سبھی بندوں کے لیے وہ مفید بن سکے۔ بہرحال بحیثیت مسلمان، بحیثیت مومن،
اونچ نیچ ہوتی ہے، تفاوت رہتا ہے. اللہ رب العالمین کے ہاں ہر مومن کا اپنا ایک مقام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احرص علی ما ينفعک واستعن باللہ ولا تعجز. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھارتے ہوئے کہا، حوصلہ دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہم مایوس نہ ہوں، ذہنی طور پر پریشان نہ ہوں، رب العالمین سے مدد مانگتے رہیں. اور جس مقصد کے لیے ہمیں لا کر کے یہاں چھوڑا گیا ہے، جس مقصد کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، میں بحیثیت خطیب جمعہ یہ بات کہہ رہا ہوں، صرف جامعہ محمدیہ کی بات نہیں کر رہا ہوں، بحیثیت مسلمان ہم یہاں پڑھتے ہوں پڑھاتے ہوں، کسی اور جگہ پڑھتے ہوں پڑھاتے ہوں، کسی اور جگہ جاب کرتے ہوں، کسی بھی بات میں ہوں، کسی بھی میدان میں ہوں، ہر پہلو محنت ہونی چاہیے. اور دنیا اس کو تسلیم کرتی ہے، ہمارا مذہب نہیں دیکھتی، ہمارا ایمان، ہمارے اخلاق، ہمارا گفتار، ہمارے لین دین. اور علم اور فن میں، حرفت اور صنعت میں ہماری گرفت کتنی مضبوط ہے، دنیا اسی کو سراتی ہے. رب العالمین نے فطرت میں یہی بات رکھی، اس لیے خوب محنت ہونی چاہیے، جی جان لگا کر کے محنت کرنا چاہیے. آپ جس میدان میں قدم رکھے ہیں، اس میدان میں کمال حاصل کرنے کی کوشش کریں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ایسے ہی بندے مومن پسند ہیں. علم میں ہم معیاری ہونی چاہیے، ہمارے نمبرات بھی معیاری ہونی چاہیے، ہر مادے میں ہمارے نمبر اچھے ہوں، اخلاق میں ہمارے نمبر اچھے ہوں، عبادات میں ہمارے نمبر اچھے ہوں، اور دیگر امور میں بھی ہمارے نمبر اچھے ہوں، ممتاز ہوں. اسی سوچ کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے، معیاری سوچ ہونی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جسے امام ابو القاسم الطبرانی رحمہ اللہ اپنی المحجم الکبیر میں حسین ابن علی رضی اللہ عنہما سے لائے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یحب معالی الامور واشرافها ویکرہ سفاسفها. ہر بات میں، ہر میدان میں، ایمان میں، عمل صالح میں، اخلاق میں، پڑھائی میں، رشتہ داری میں، لین دین میں، جو انسان کی ضروریات ہیں، سب میں معیاری سوچ بننی چاہیے. انسان کو ترقی کرنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے. یہ تعلیمات تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے دی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات تو سب کے لیے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لاتا ہے کوئی، آپ کے اقوال پر عمل کرتا ہے، اسے اجر و ثواب بھی ملتا ہے اور دنیا میں ترقی بھی ملتی ہے اس کو. یہ بات یاد رکھ لینا چاہیے. ایسے وسوسے اور ایسے خیالات اپنے دل و دماغ سے نکال دیجیے، امت کے سرپرست بھی نکال دینا چاہیے، منتظمین بھی، اساتذہ بھی، معلمات بھی، اور طلبہ بھی، کم سن بچے بھی اپنے دل و دماغ سے بات نکال دیں کہ ہم کس جگہ رہتے ہیں، کس ملک میں رہتے ہیں، لوگ ہمارے ساتھ کیا معاملہ کرتے ہیں، کون زیادہ ہے، کون کم ہے. یہ سب بھول جائیے، بس ترقی کیجیے، محنت کیجیے، ترقی آپ کی جیب میں آئے گی، ترقی آپ کا مقدر بن جائے گی. ایسے جھوٹے وسوسوں کا شکار مت ہو جائیے، حوصلہ مت توڑیے، چھوٹی سوچ مت بنائیے کہ یہاں پر اتنی بڑی تعداد میں روڈ ہو گئی، ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے، ہمیں نظر انداز کر دیا جاتا ہے. کون سی سوچ ہے یہ؟ کتاب و سنت پڑھنے والوں کی یہی سوچ بنتی ہے. ہمیں بس محنت کرنی چاہیے، اللہ رب العالمین ہمارے لیے راستے آسان کرتے ہیں. لوگ ہمارے ایمان کا، ہمارے اخلاق کا، ہمارے لین دین کا، ہماری مہارت کا، کسی بھی علم میں، فن میں، حرفت میں ہماری اپنی جو گرفت ہوتی ہے اس کا یقیناً لحاظ کرتے ہیں، اس کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. اور یہی رب العالمین نے انسان کی فطرت میں رکھے. اللہ رب العالمین نے جب جنت کا وعدہ فرمایا قرآن مجید میں، سورۃ النساء میں، اللہ تعالیٰ نے کہا، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار سندخلهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا وعد اللہ حقا ومن اصدق من اللہ قیلا. جب رب العالمین نے اہل ایمان سے جنت کا وعدہ فرمایا کہ جو بھی ایمان لاتے ہیں، جو بھی عمل صالح کرتے ہیں،
اللہ رب العالمین نے ان کے لیے جو جنت کا وعدہ کیا ہے وہ کس کے لیے؟ یا کوئی فہرست ہے؟ اللہ نے قرآن میں کوئی فہرست بیان کر دی؟ کسی علاقے کا نام لیا رب العالمین نے؟ کسی خاندان کی نشاندہی ہوئی ہے کیا؟ اللہ رب العالمین نے تو عام بات کی اور فوراً کہا لیس بأمانیکم ولا امانی اہل الکتاب من یعمل سوءا یجز بہ ولا یجد له من دون اللہ ولیا ولا نصیرا ومن یعمل من الصالحات من ذکر او انثى وهو مؤمن فاولئک يدخلون الجنہ ولا یظلمون نقیرا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہ جو فیصلے ہیں یہ صرف جنت سے متعلق نہیں ہیں، غالب طور پر اس دنیا میں بھی اللہ نے یہ نظام رکھے ہیں کہ جو نجات کا معاملہ ہے، سعادت کا معاملہ ہے، ترقی کا معاملہ ہے، درجہ بدرجہ آگے بڑھنے کا معاملہ ہے، اللہ رب العالمین نے کہا کہ یہ تمہاری آرزو پر قائم نہیں ہے، نہ اہل کتاب کی تمناؤں پر یہ موقوف ہے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ ہم اتنے دنوں سے یہاں رہتے ہیں، ہم اتنی بڑی تعداد میں ہیں، نجات ہمارے لیے، ترقی ہمارے لیے، غلط بات ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یعیدہم ویمنین وما یعیدہم الشیطان الا غرورا. اللہ رب العالمین نے کہا کہ ان مشرکین کو شیطان نے ایسی جھوٹی باتیں بتاتا رہا، جھوٹے وعدے کرتا رہا، سبز باغ دکھاتا رہا، جھوٹی آرزوں پر جینے والے لوگ. اور اہل کتاب کی بات کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ البقرہ میں وقالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ وقالوا لن يدخل الجنہ الا من كان ہودا او نصارا تلک امانیہم. یہود و نصارہ نے کہا کہ یہودی ہیں آپ، پھر تو آپ کی نجات، نصرانی ہیں آپ، پھر تو آپ کی نجات. کوئی کہتا ہے کہ آپ ایسے اور ایسے ہیں، اس علاقے کے ہیں، تو آپ کے لیے نجات. اللہ رب العالمین نے کہا کہ یہ سب آرزوئیں ہیں، یہ سب خیالات ہیں، یہ خواب ہیں، یہ حقائق نہیں. حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ کہ جو محنت کرے گا وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ مرد ہو، وہ عورت ہو، اس کو بینائی ہو کہ نہ ہو، وہ صحیح سالم ہو کہ اسے کوئی عارضہ لائق ہو جائے، وہ کسی بھی علاقے کا ہو، وہ کسی بھی گھرانے کا ہو، وہ کسی بھی طبقے کا ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو نظام رکھے ہیں جو محنت کرے گا وہ ترقی کرے گا. ایسے میں اتنی بڑی تعداد میں جو مدارس ہیں، جامعات ہیں، اسکول ہیں، جہاں بڑی تعداد میں مسلم بچے پڑھنے آ رہے ہیں، انہیں یہ نہیں بتانا چاہیے کہ آپ کی کتنی عادت ہے، ان کی کتنی عادت ہے، آپ کون ہیں، وہ کون ہیں. یہی بتانا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں نظام کیا رکھے. ہم بحیثیت مسلمان اللہ کے نظام کے تابع ہوں. اللہ رب العالمین نے یہ نظام رکھے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، ترقی کے لیے، نجات کے لیے، سعادت کے لیے محنت کرنی چاہیے، خوب محنت کرنی چاہیے، دل برداشت نہیں ہونا چاہیے، حوصلہ ختم نہیں کرنا چاہیے. اور اسی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے ترقی رکھے ہیں، اسی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے کامیابی رکھے ہیں. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو محنتی بنائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں جو صلاحیتیں عطا کی ہیں ان صلاحیتوں کا صحیح استعمال کرنے والا بنائے. اللہ رب العالمین ہمارے جو منتظمین ہیں، اس ادارے کے جو منتظمین ہیں، شیخ الجامعہ ہیں، اللہ رب العالمین انہیں صحت دے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں خوشحالی دے، اللہ رب العالمین انہیں ترقی دے، ان کے لیے آسانیاں فراہم کریں. ہمارے اساتذہ جو معلمات ہیں، اللہ رب العالمین ان کو دل جمعی عطا فرمائیں. ہمارے جو طلبہ اور طالبات ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں یکسوئی عطا فرمائیں، ان کے والدین کو قوت عطا فرمائیں، ان کو خوشحالی عطا فرمائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اسلام کی ترقی کا حصہ بنائیں، اپنے ملک کی ترقی کا حصہ بنائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.